الرحيم. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. وقال تعالى في شأن عظمة حبيبه الكريم مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللہ رب العالمین کا ارشاد مبارک ہے، اپنے حبیب ہمارے آقا سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو رب تبارک و تعالیٰ نے مخاطب فرما کر ارشاد فرمایا: اے حبیب، آپ فرما دیجئے: قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربا. کہ اے لوگو، میں جو تمہیں دین اور ہدایت پہنچا رہا ہوں، پہنچا چکا ہوں، اس دین اور ہدایت کے عوض میں میں تم سے کسی قسم کے بدلے کا اور اجر کا سوال نہیں کرتا. الا المودۃ فی القربا، الا یہ، مگر یہ کہ میں تمہیں محبت، میرے اہل قرابت، میرے اعز و اقارب سے محبت کی میں تمہیں تاکید کرتا ہوں، میں تم سے مطالبہ کرتا ہوں کہ تم میرے اہل قرابت سے محبت کرو. قرآن کریم میں رب تبارک و تعالی نے اپنے حبیب کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے وساطت سے یہ حکم لوگوں تک پہنچایا کہ لوگ، مسلمان، اہل ایمان، اللہ کے حبیب نبی مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی نہ صرف ان کی ذات کریمہ سے محبت کریں، بلکہ ان کے اہل قرابت سے، ان کے قرابت داروں سے، ان کے گھرانے والوں سے محبت کریں. رب تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اس بات کی تاکید اور اس بات کا حکم قرآن کریم میں صراحت کے ساتھ ملتا ہے. اسی لیے یہ بات ہم تمام کے لیے لازم و ضروری ہے کہ ہم تمام کے دلوں میں اللہ کے پیارے حبیب ہمارے آقا سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی جہاں پر بے پناہ محبت کا ہونا ایمان کے لیے لازم و ضروری ہے، وہیں پر اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے نسبت قرابت رکھنے والے قرابت داروں، رشتہ داروں اور ان کے گھرانے والوں سے بھی اٹوٹ محبت کا رشتہ قائم رہنا. چنانچہ خود حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے ارشادات احادیث شریفہ میں ملتے ہیں کہ جہاں پر اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ایمان کے لیے اپنی محبت کو لازم و ضروری قرار دیا، جیسا کہ یہ حدیث بڑی مشہور ہے: لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین. کہ تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن ہو ہی نہیں سکتا جب تک کہ میں اس کے نزدیک، اس کی اپنی جان، اس کے اپنے آبا و اجداد،
یہاں تک کہ ساری انسانیت سے زیادہ عزیز تر اور محبوب تر نہ ہو جاؤں. حدیث صحیح ہے، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا یہ مبارک ارشاد ہے جس میں حضور نے یہ وضاحت کے ساتھ فرما دیا کہ کوئی بھی بندہ تم میں سے اس وقت تک مومن ہو ہی نہیں سکتا جب تک کہ وہ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات کریمہ سے محبت کا ایسا تعلق قائم کر لے اور ایسی محبت کرے حضور کی ذات سے کہ اس کی اپنی جان سے زیادہ، اس کے اپنے آبا و اجداد کی محبتوں سے زیادہ، والناس اجمعین تمام کی تمام انسانیت سے زیادہ روئے زمین پر لوگ بستے ہیں یا آ کر جا چکے ہوں، ناس کا جن پر اطلاق ہوتا ہے یا آنے والے ہوں، والناس اجمعین ساری کی ساری انسانیت سے زیادہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کا تعلق جب تک قائم نہیں ہوگا، جب تک کہ بندہ ایمان والا ہو ہی نہیں سکتا. قرآن کریم میں رب تبارک و تعالیٰ نے نہ صرف حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی محبت بلکہ حضور کے اہل قرابت اور حضور کے رشتہ داروں کی محبت کے سلسلے میں بھی مولا تعالیٰ نے یہ کہلوا دیا کہ حبیب آپ فرما دیجئے لوگوں سے اِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى کہہ کر، کہ میں تم سے مطالبہ کرتا ہوں کہ تم میرے اہل قرابت سے محبت کرو، قرابت داروں سے محبت کرو. چنانچہ اس آیت کریمہ کی وضاحت اور تفسیر ہمیں حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے دیگر ارشادات میں اس طرح سے ملتی ہے کہ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ مجھ کو اپنی جان سے زیادہ عزیز تر اور محبوب تر نہ رکھے اور میرے اہل قرابت کو، میرے گھر والوں کو اپنے گھر والوں سے زیادہ عزیز تر اور محبوب تر نہ رکھے. اللہ، اس وقت تک تم میں سے کوئی شخص مومن نہیں ہو سکتا، لا یؤمن احدکم، تم میں سے کوئی شخص مومن نہیں ہو سکتا. اس کو آپ ذہن نشین فرمائیں اس جملے کو، یہاں تک کہ حضور نے فرمایا حتیٰ، یہاں تک کہ وہ مجھ کو اپنی جان سے زیادہ عزیز تر نہ رکھے اور میرے اہل قرابت کو، میرے گھرانے کو، میری آل اور ذریت کو، اپنی آل و ذریت، اپنے گھرانے سے، اپنے اہل قرابت سے زیادہ عزیز تر نہ رکھے، اس وقت تک مومن ہو ہی نہیں سکتا. حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے اہل قرابت میں، قرابت داروں میں جو قرابت داریاں قرآن کریم کے آیات میں خصوصیت کے ساتھ ان کے فضائل اجاگر کیے گئے، کتب احادیث میں حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے ارشادات میں خصوصیت کے ساتھ جن کے فضائل، جن کے مناقب، جن کے کمالات اور جن کے خصائل حمیدہ بیان کیے گئے ہیں ان میں باضابطہ طور پر بڑے اہتمام کے ساتھ جو ذکر ہمیں کثرت سے ملتا ہے، حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے انتہائی قریبی قرابت جو اجاگر کی گئی ہے جس مقدس ہستی کی، وہ سید کائنات حضرت سیدتنا فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہے. حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی لخت جگر ہے، آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی صاحبزادیوں میں سب سے چھوٹی صاحبزادی ہے. ہمارے آقا سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو 4 صاحبزادیاں رہی ہیں. ہمیں یہ یاد رہنا چاہیے
حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی مبارک سیرت اور حضور کی حیات مبارکہ کے متعلق ہمیں یہ علم ہونی چاہیے، ہم جاننا چاہیے حضور کی خاندانی احوال کے تعلق سے، حضور کی مقدس ازواج مطہرات کے تعلق سے، آپ کے اولاد اور لڑکے اور لڑکیوں کے تعلق سے، ان مقدس شہزادیوں اور شہزادوں کے تعلق سے کہ کن کی تعداد، ان کی مبارک سیرتوں کے تعلق سے، کیونکہ ہمارے لیے تو کل متاع ایمان حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات کریمہ ہے، لیکن یہ صرف زبانی حد تک، بولنے کے حد تک نہیں، حقیقی طور پر یہ ہم آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات کریمہ کو اپنی کل متاع ایمان، متاع حیات اگر ہم واقعی طور پر ہم بنا لیں گے تو پھر ہم میں سے ہر فرد حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سیرت سے واقف بھی ہوگا، حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے خاندانی احوال اور خاندانی افراد کی مبارک زندگیوں کے متعلق وہ علم رکھتا ہوگا، کیونکہ جو بندہ جس سے محبت کرتا ہے، جس کو چاہنے لگتا ہے، پھر جس کو چاہنے لگتا ہے ان کے تعلق سے وہ معلومات حاصل کرتا ہے، اس کو جستجو پیدا ہو جاتی ہے، جس کے بھی تعلق سے اپنی عملی زندگی میں، اپنی پریکٹیکل لائف میں اگر بندہ اس بات کو دیکھنا چاہے تو اس کا آسانی اندازہ لگا لے سکتا ہے اور اس نتیجے پہ پہنچ سکتا ہے کہ بندہ جس سے بھی محبت کرنے لگتا ہے، جس کی بھی محبت اس کے دل میں آ جاتی ہے، ان کے تعلق سے اس کے اندر تجسس پیدا ہو جاتا ہے، پھر ان کے تعلق سے وہ پھر نالج گین کرتا ہے، علم حاصل کرتا ہے، معلومات حاصل کرتا ہے۔ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی یہ مقدس شہزادی خاتون جنت لخت جگر رسول حضرت سیدتنا فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ چاروں شہزادیوں میں، صاحبزادیوں میں سب سے چھوٹی صاحبزادی ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو بے انتہا حضور کی چہیتی ہیں، یہاں تک کہ آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بارہا ان کی مقدس ذات کے متعلق یہ ارشاد فرمایا کہ فاطمہ میرا جگر کا ٹکڑا ہے، میرے جسم کا حصہ ہے، جس نے فاطمہ کو خوش کیا اس نے مجھ کو خوشی پہنچائی، جس نے ان کو غضبناک کیا، ناراض کیا، گویا اس نے مجھ کو غضبناک کیا، مجھ کو ناراض کیا۔ اس معنی و مفہوم کو ادا کرنے والی سینکڑوں احادیث کتب احادیث میں ملتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا جو قلبی تعلق تھا سیدہ خاتون جنت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے، اس کو یہ احادیث اجاگر کرتی ہیں، اور سیدہ خاتون جنت رضی اللہ تعالیٰ عنہا چنانچہ آپ کے رشتہ ازدواج کے لیے بھی حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے حکم ربانی کا انتظار کیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے حکم آنے کا انتظار کیا، اور جب حکم ربانی آیا، رب تبارک و تعالیٰ کا حکم آپ کے نکاح اور آپ کے عقد کے حوالے سے اور آپ کے رشتہ ازدواج کے تعلق سے آیا، تو مولا کائنات حضرت سیدنا علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتخاب ہوا کہ رب تبارک و تعالیٰ کی طرف سے حضرت جبریل امین کے ذریعے سے یہ پیغام آیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فاطمہ کا نکاح آسمانوں میں علی کے ساتھ کر دیا ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے پھر اس کے بعد
حضرت سیدنا علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ آپ کا رشتہ کر دیا، اور پھر وہ تا قیام قیامت ایک ایسی عظیم مثالی شادی اور ایسا مثالی نکاح، عقد و نکاح کا معاملہ ہوا کہ آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم مختار کائنات ہیں کہ جن کے اشارے پر جنت کی نعمتیں اور جنت کے گل و گلزار ہی نہیں، جنت کے خزانے زمین پر اتر آئیں، لیکن حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے جس سادگی کے ساتھ خاتون جنت حضرت سیدتنا فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا مبارک نکاح حضرت علی کے ساتھ فرمایا، وہ تا قیام قیامت آنے والوں کے لیے کہ کوئی کتنا ہی بڑا سرمایہ دار کیوں نہ ہو، لیکن وہ ذات، وہ مقدس ہستی جن کے ہاتھوں جنت کی کنجیاں، بلکہ زمین اور آسمانوں کے خزانوں کی کنجیاں جن کے ہاتھوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے عطا فرما دی ہیں، ان سے بڑی ذات کوئی ہو نہیں سکتی، اتنا عظیم اختیار اور مالک کل اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے حبیب کو بنا دیا تھا، لیکن اس کے باوجود بھی ایک غریب سے غریب آدمی بھی اگر نکاح کرنا چاہے تو طریق مصطفیٰ کو اختیار کر کر حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے مبارک طریقے پر اپنی بیٹی کا نکاح کر سکتا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ کو اپنا سکتا اور اختیار کر سکتا ہے۔ آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنی مبارک زندگی گزاری ہی ایسی کہ حضور کی مبارک زندگی کے طور طریقوں کو کوئی اپنانا چاہے، غریب غربت کے بنا پر کوئی عذر نہیں کر سکتا، کوئی ایکسکیوز نہیں لے سکتا کہ میرے پاس کہاں ہے ماں، میں کہاں عمل کر سکتا ہوں، میں کہاں اسوہ حسنہ کو اختیار کر سکتا ہوں۔ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے مسکنت کو، محتاجی کو، جو ہوتی ہے مسکینی، اس کو پسند فرمایا، اور حضور نے خود اختیار فرمایا، اور پھر دعا بھی فرمائی، اللہم احینی مسکینا و امتنی مسکینا واحشرنا مع المساکین، اے اللہ مجھ کو مسکین کی حیثیت سے زندہ رکھ، مسکین کی زندگی عطا فرما، اور مجھے موت بھی آئے تو حالت مسکنت میں، مسکینی کی حالت میں موت آئے، اور اے اللہ مجھ کو مساکین کے ساتھ میرا حشر فرما۔ حضور نے یہ دعا فرمائی، تو یہ ایکسکیوز نہیں کیا جا سکتا، ہاں پیسہ ہے تو پھر وہاں پر وہ اپنے پیسے کو اپنے پاس سے دور کر کر وہ حالت اختیار کر سکتا ہے، لیکن جس کے پاس پیسہ نہیں ہے، خود مسکین ہے، فقیر ہے اور مسکین ہے، تو اگر کسی پیسے والے کو ظاہری طور پر جس کے پاس مال و دولت اور سرمایہ جس کے پاس ہے اس کو آئیڈیل بنایا جائے، تو پھر ایک مسکین، ایک فقیر اور ایک محتاج اس کو آئیڈیل نہیں بنا سکتا، اس کو ایڈاپٹ نہیں کر سکتا اس کے طریقہ زندگی کو۔ لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک ایسا کہ امت میں ایسا تنگ دست سے تنگ دست آدمی بھی ہو، وہ بھی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ کو اختیار کر سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ایسا نظام ہی بنا دیا ہے، گرچہ کہ دو عالم کے خزانے ان کے ہاتھوں میں تھے، تو ان کے خالی ہاتھوں میں، بول کر ہاتھ دکھنے میں یوں خالی ہے لیکن دو عالم کے خزانے ان کے ہاتھوں میں، جو جو حاجت لے کر حضور کی بارگاہ میں، کوئی بھی حاجت اور ضرورت لے کر آتا تو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ سے کبھی بھی نا امید نہیں لوٹایا جاتا، حضور کبھی بھی کسی کو بھی نہ نہیں فرماتے، نہ کبھی اگر مگر بھی نہیں فرماتے، جی اس کو نوازتے، اس کو نواز کر بھیجتے، جو کوئی بھی حاجت لے کر آ جائے حضور کی بارگاہ سے نواز دیا جاتا۔ بہرکیف آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شہزادی
حضرت سیدتنا فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہ، حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے اہل بیت کی ایسی عظیم فرد ہیں کہ تمامی اہل بیت میں جن کو حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے انتہائی ممتاز مقام عطا فرمایا، بلکہ اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے انتخاب بھی ایسا ہوا کہ مولا تبارک و تعالی نے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی آل، حضور کی نسل پاک اور حضور کی قیامت تک جو آل اور نسل چلنے والی ہے، مولا تبارک و تعالی نے اس نسل کو، حضور کی اس نسل کو، حضور کی آل کو سیدہ خاتون جنت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے ذریعے سے دنیا میں ظاہر فرمایا اور ان کے ذریعے سے جاری و ساری فرمایا ہے، جس کی وضاحتیں حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے خود اپنے ارشادات کے ذریعے سے امت کے سامنے فرما دیے ہیں۔ سیدہ خاتون جنت رضی اللہ تعالیٰ عنہا، وہ مقام وہ مرتبہ، حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ان کا بیان فرمایا کہ کل قیامت کا دن، قیامت کا دن ہوگا جہاں پر نفسا نفسی کا عالم ہوگا، نفسی نفسی، ہر شخص اس عالم میں لگا ہوگا، ہر کسی کو اپنی جان کی پڑی ہوگی قیامت کے ان ہولناکیوں کے درمیان، کیونکہ جنت کا جو راستہ ہے وہ ایک ہی راستہ ہے، وہ پل صراط کا راستہ ہے، پل صراط سے ہو کر ہی بندے کو جنت میں جانا، وَإِن مِّنكُم إِلَّا وَارِدُهَا، پل صراط سے ہو کر ہی بندے کو جنت میں جانا ہے، جنت میں جانے کا راستہ وہی ہے، پل صراط تلوار سے زیادہ تیز، بال سے زیادہ باریک، وہ 20,000 سال کا راستہ ہے، اللہ اکبر، اس راستے سے گزر کر جانا ہے۔ لیکن اللہ تبارک و تعالی اپنے محبوب بندوں کی گزر کو آسان فرمائے گا۔ احادیث شریفہ میں آتا ہے جب حشر کے میدان میں سیدہ خاتون جنت رضی اللہ تعالی عنہ آئیں گی میدان حشر میں قیامت کے دن، تو ندائے غیبی آئے گی، ہاتف غیب سے آواز آئے گی، یا اہل محشر، اے حشر والو، اور حشر کے میدان میں ساری انسانیت جمع ہے، حضرت سیدنا آدم سے لے کے قیامت تک جتنے ابھی پیدا ہونے والے سب جمع ہیں، اہل محشر میں سب آ جاتے ہیں، تمام سابق انبیاء علیہ السلام کی امتیں سب اس کے اندر جمع ہیں، سارے انسان، یا اہل محشر، ندا آئے گی، وہ آواز ہر کوئی سنے گا، اے حشر والو، اہل محشر، اے محشر میں لوگ، جو لوگ جمع ہیں، سب کو ندا آئے گی، ندا آئے گی اور حکم ہوگا، غضوا ابصارکم، اپنی نگاہوں کو نیچی کر لو، اپنی نگاہوں کو نیچی کر لو، کیونکہ فاطمہ بنت محمد، میرے محبوب کی لخت جگر فاطمہ زہرا کا گزر ہونے والا، نگاہوں کو نیچی کرنے کا حکم دیا جائے گا، اللہ اکبر۔ پھر ہزاروں حوران بہشت خادماؤں کی حیثیت سے سیدہ کے ساتھ ہوں گے، اور ان کے جھرمٹ میں سیدہ آن کی آن میں، چشم زدن میں، ایک لمحے میں محشر سے گزر جائے گی، پل صراط سے گزرے گی، اللہ اکبر۔ جنت کی سردار ہے جنہیں حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فاطمہ سیدت نساء اہل الجنہ فرمایا کہ میری لخت جگر فاطمہ جنتی عورتوں کی سردار ہے، جنتی عورتوں کی سردار ہے۔ سیدت نساء العالمین بھی فرمایا سارے جہاں کی عورتوں کی سردار ہے میری لخت جگر سیدتنا فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہا، حسنین کریمین، حضرت امام حسن و امام حسین کی امی، ان کی مبارک زندگی، ان کی وہ پاکیزہ زندگی، عفت مآب اور حیا اور پاک دامنی کی پیکر سیدہ خاتون جنت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہا کی مبارک زندگی، ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے اہل خانہ خود بھی مطالعہ کریں،
خصوصیت کے ساتھ اپنے گھر کی خواتین کو، بچیوں کو، اپنے گھر میں رہنے والی جو خواتین ہیں، بہنیں، بیویوں کو ان کی مبارک زندگی، کیونکہ ان کی حیات اور ان کی مبارک شخصیت اہل ایمان کے لیے سب سے عظیم تر نمونہ ہے۔ ان کے لیے اگر وہ کامیابی چاہتے ہیں، سربلندی چاہتے ہیں، دنیا و آخرت میں کامیاب و سرخرو ہونا چاہتے ہیں، تو سیدہ خاتون جنت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی مبارک ذات کو اپنا آئیڈیل بنائے اور اپنے نزدیک سب سے زیادہ کائنات میں سب سے عزیز تر خاتون کا درجہ ان کو دیں، ان سے اٹوٹ محبت کا تعلق قائم رکھیں اور ان کی کنیزہ کی حیثیت سے اپنے آپ کو ان کی کنیزاؤں میں، ان کی خادماؤں میں شامل کریں۔ یہی ان کے لیے عزت اور سرخ روئی کا باعث بننے والا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام پر لطف و کرم فرمائے۔ حضرت خاتون جنت سیدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کی ذات کریمہ سے مولا تبارک و تعالی ہر اہل ایمان کو سچی محبت، عقیدت رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، بالخصوص خواتین اسلام کو ان کی مبارک ذات سے، ان کی مبارک اسوے اور ان کی مبارک طریق زندگی سے محبت کرنے اور اپنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین بجاہ سید المرسلین، وصلی اللہ تعالیٰ علیہ وعلیٰ آلہ وصحبہ اجمعین، والحمد للہ رب العالمین۔